يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد ولعن أعداءهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين يا مدبر الأمور ويا باعث من في القبور ويا مجري البحور ويا ملين الحديد لداود عليه الصلاة والسلام ربنا افعل بنا ما أنت أهله ولا تفعل بنا ما نحن أهله بحق محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء اكفني ما أحمني يا الله نزيل باه سوم التجا حضر قابي وزيف باه سو كنت من البلا يا صاحب العصر والزمان أدركني ولا تغلقني بحق أمك وجدتك فاطمة جناب سیدہ طاہرہ دا نام نامی ہے سارے حضرات صلوات پڑھو یا رب الحسین بحق الحسین اشف صدر الحسین بظہور القائم الہی عظیم عمل و عبادت نو قبول بانیان مجلس خصوصاً میرے بھائی سید ظفر شاہ صاحب دی سعی و محنت انتظام و انسان فرش ادا بچھایا لنگر و نیاز منظور و مقبول صحت کاملہ شفاء عاجل عطا جتنے مومنین مومنات کسے تکلیف مصیبت شدت بیماری گرفتار نجات عطا علی و ولی اللہ پڑھن والے دی حفاظت فرما ذکر پاک دا ثواب بانیان مجلس دے مرحومین مغفورین زن و مرد اور جملہ مومنین مومنات اموات دی ارواح سارے آمین افس و الہی علی و ولی اللہ پڑھن والا دی حفاظت سادات اور مومنین دی عزت و ناموس دی حفاظت امام حق دا جلدی ظہور فرمائے جڑے کہ مولوی نال اٹھی ہونا چاہتے ہو وہ آمین نہ آکھو جڑے مولا نال اٹھی ہونا چاہتے ہو آمین نہ آکھو میں دعا منگدا وا تک ہے الہی مالک تے وارث دا جلدی ظہور ان سڈے سو دسائی آسی نہیں تو وہ ڈے دا بیٹھا ہے وہ کیڑا منہ کٹی بیٹھے تو کیڑا ہاں اصل جڑے ساڈے کرتوت ہیں نا ساڈے اعمال تے کرتوت وہ سب ڈرائی کھڑے جو مولا کو تو ہر شے دا شیشہ ہے شیشہ نا مولا نہیں جاندا توبہ ہی تہے نا توبہ کروں چا معافی مانگوں چا انشاءاللہ معافی مل جائے الہی ساری سیرت صورت عمل کردار بھی ایسا بڑا مولا دی زیارتوں مشرف ہو ربنا تقبل دعا انک انت السمیع العلیم رب صل علی محمد و آل محمد بہت سارے مومنین جڑے کہیں تکلیف مصیبت گرفتار ہیں خصوصاً گوار حاجی فقیر بٹ صاحب مولا
ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ਿਫਾ ਇਲਾਹੀ ਆਮੀਨ ਬੇਟੇ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਸਾਈ ਯਾਰਾ ਸਾਹਿਬ